साहब, आप अहकामात के हवाले से बता रहे थे, मुख्तसर बता दें कि ईद के अहकामात क्या बताए गए? अहकामात के हवाले से तो सबसे पहली बात तो ये कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद में ईद का ज़िक्र फरमाया है। अल्लाहुम्मा रब्बना अनज़िल अलैना माइदतन, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के लिए जब दुआ मांगी तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनके लिए आसमान से दस्तरखान माइदा नाज़िल फरमाया, तो कहा कि इसको हमारे लिए, हमारे पहलों के लिए और बाद वालों के लिए ईद करार दो। ईद दरअसल अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से एक तोहफ़ा है, और जैसे मैंने पहले गुजारिश की वही मैं फिर अर्ज़ कर रहा हूँ कि दरअसल दो चीज़ों के बाद, रमज़ान की रोज़ों की अदायगी के बाद है, इसी तरह हज की अदायगी के बाद है। तो ये ईद दरअसल अल्लाह रब्बुल आलमीन के हुक्म की इताअत का नाम है, और अगर हम चांद रात के बाद इताअत खुदाबंदी में ही गुजारेंगे दिन और रात, तो फिर तो वाकई हम उस अल्लाह की तरफ से इनाम के हकदार हैं। लेकिन अगर फ़ौरन चांद नज़र आने के बाद हम लग़वियात में पड़ जाते हैं, हम जरा हल्ला गुल्ला में पड़ जाते हैं, पूरा महीना की अल्लाह की इबादत जो है उसकी इताअत जो है, क्यों कि देखते हम ये हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो फरमाया ना कि रमज़ान मुबारक में शैतान को बंद कर दिया जाता है और जकड़ दिया जाता है जंजीरों के साथ, और उसके बाद तो लगता ऐसे है कि जैसे ही चांद तुलू होता है तो जैसे शैतान आज़ाद होता है, उसके बाद ही सारे लोग रोज़ेदार और वो भी ऐसे गलियों बाज़ारों में आज़ाद हो जाते हैं कि जैसे नहीं। असल में ईद है अपनी ख्वाहिशात नफसानी पे कंट्रोल करने का। अच्छा। अगर इंसान अपनी ख्वाहिश नफसानी पे कंट्रोल कर रहा है तो फिर तो वो ईद का हकदार है। लेकिन अगर वो ख्वाहिशात नफसानी, क्योंकि अल्लाह रब्बुल आलमीन कुरान में इरशाद फरमाता है कि जो ख्वाहिशात नफसानी पे गलबा हासिल नहीं करता, कंट्रोल नहीं करता, मासल कमासल अनआम, उसकी मिसाल तो चौपायों जैसी है, जैसे चौपाए चल फिर रहे हैं। तो इस वजह से ईद चांद नज़र आते ही हमें अल्लाह की इताअत से अपने आप को बाहर नहीं निकलना चाहिए, इताअत में रहना चाहिए। और फ़लसफ़ा ईद के बारे में आगे जो बात हुई है कि नमाज चांद नज़र आएगा तो उसके बाद फ़ौरन फ़ितरा जो है हर बंदे के ऊपर फ़र्ज़ हो जाएगा, फ़जर के वक़्त जो है फिर वो नमाज अदा कीजिए। लेकिन इस ईद के बारे में ये कहता हूँ मैं कि ईद उल फ़ितर के बारे में जो रिवायात में मिलता है, इस ईद को थोड़ा बाकी ईद उल ज़ुहा की निस्बत देर से पढ़ना होगा। उसकी वजह क्या है? इस बारे में हुक्म है कि जब नमाज ईद उल फ़ितर के लिए घर से जाएं तो इफ्तार करके कुछ खा कर जाएं। लेकिन ईद उल ज़ुहा की नमाज के लिए जब आप जाते हैं तो वो जाते हैं कि आप फाके की सूरत में जाएं और वापस ईद से बाद आने के बाद गोश्त के साथ जो है उस फाके को खोलें। इस वजह से उसको ज़रा जल्दी पढ़ लेने का हुक्म है, और इससे अगर ताख़ीर हो जाए तो कोई हरज नहीं है, लेकिन तुलुए आफ्ताब के बाद ज़वाल से पहले तक इसको अदा किया जाए। ठीक है। और उमूमन होता भी यही है कि घर से जब मर्द हज़रात ईद के लिए जाते हैं तो मीठा खा के घर से जाते हैं, और फिर ईद की नमाज़ पढ़ने से फिर ईद का आगाज़ किया जाता है। डॉक्टर साहब, आपको इसी पॉइंट पर शामिल गुफ्तगू करें, वो हज़रात जिनकी ईद की नमाज़ रह जाए या किसी भी वजह से वो अदा ना कर सके या फासिद हो जाए, तो फिर क्या ईद की क़ज़ा उनके लिए मौजूद है? वो क्या कर सकते हैं? इन्नल हम्दुलिल्लाह मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आपके सवाल से पहले कुछ बातें मैं तमहीदन अर्ज़ करना चाहता हूँ कि ईद अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है जो ऊद से निकला है, यानी कि ऐसा दिन जो बार बार लौट कर आए। जिस तरह ईसा अलैहिस्सलाम पर अल्लाह ताला ने माइदा, खाना पीना, दस्तरखान नाज़िल किया, तो उन्होंने इस दिन को अपनी कौम के लिए ईद का दिन इकरार दिया, और वो गालिबन इतवार का था। उसी निस्बत से अहले असाई जो लोग हैं वो इतवार के दिन इबादत करते हैं। ये जितने भी अहकामात हज़रत ने बताया ये सारे मसनून हैं, फ़र्ज़ नहीं है। कोई शख्स गुनाहगार हैं तो उसकी भी ईद है, कोई अल्लाह का फरमा बरदार है उसकी भी ईद है, कोई रात को चांद बाज़ारों में फिर रहा है उसकी भी ईद है, कोई रात को तहज्जुद में खड़ा है उसकी ईद है। अल्लाह के यहाँ डिफरेंस नहीं है। अल्लाह ताला ने तो पूरा महीना अपने इंसानों को पाक साफ़ कर कर अपने सामने लाया है। ईद वो दिन है जिसमें इंसान पाक साफ़ हो गई। अल्लाह का बड़ा एहसान है कि उसने पूरा एक महीना हमारी तरबियत की। हर इंसान ने अपनी इस्ताअत के मुताबिक क़यामुल लैल भी किया, तलावत कुरान भी की, किसने ज़्यादा किसने कम, जितनी जितनी जिसकी ताकत थी उसने रोज़े भी रखे, उसने अल्लाह की नाफरमानी से भी बचा, उसने नेकी भी की। अब ये बदले का दिन है, इनाम का दिन है। अल्लाह तबारक व तआला, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से पूछा कि अल्लाह ताला जब कोई नेक आदमी तुम्हें पुकारता है, आपको पुकारता है, तो आप उसकी बात का जवाब कब देते हैं? तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि मैं 3-4 मरतबा उसके पुकारने पर लब्बैक कहता हूँ। तो फरमाया कि या अल्लाह अगर कोई गुनाहगार आपको पुकारता है, तो कहा पहली मरतबा ही मैं लब्बैक कहता हूँ, मैं हाज़िर हूँ। उन्होंने कहा या अल्लाह ये क्या तरीका है, जो फरमा बरदार हैं
اس کو بعد میں جواب ملنا ہے جو گناہ گار ہیں، تو فرمایا جو فرما بردار ہے نا اس کو اپنی نیکی پر بھروسہ ہے اور اس گناہ گار کو میری رحمت پہ بھروسہ ہے، اس لیے مجھے پکارا ہے۔ یہ عید صدقہ فطر پہلے دینا، بعد میں دینا، نماز کا چھوٹ جانا، یہ ساری مصنوع چیزیں ہیں۔ اصل دن ہے کہ یہ خوشی کا دن ہے، اور جو کوئی بھی عیدگاہ میں جاتا ہے، جناب رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ اللہ تعالیٰ فرشتوں کو پکار کر کہتے ہیں کہ جتنے لوگ بھی عیدگاہ میں آئے ہیں ان کو کہہ دو جاؤ بخشے بخشائے اپنے گھروں میں چلے جاؤ۔ اب اس میں 2 روزے والا بھی بیٹھا ہوا ہے، 10 روزے والا بھی بیٹھا ہوا ہے، قیام اللیل والا بھی بیٹھا ہوا ہے، اور قیام اللیل والا نہیں بھی بیٹھا ہوا، فلمیں دیکھنے والا بھی بیٹھا ہوا ہے، لیکن یہ اعلان عام ہے، جو آئے گا محروم نہیں جائے گا۔ بہت ہی پیاری بات ہے، اور یہ خوبصورتی بھی ہے عید کے روز کی کہ وہ سب ایک ہم خوشی کا اتحاد، دن، اتحاد دکھائی دیتا ہے، مساجد میں بھی، گلی محلوں میں بھی، اور اپنے گھروں میں بھی۔ حسان صاحبہ آپ کو بھی ہم شامل گفتگو کریں، آپ یہ بتا دیں کہ خواتین کے لیے کیا کہا گیا ہے عید کی نماز کے لیے، اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دور میں کیا یہ رواج تھا کہ خواتین بھی عید کی نماز ادا کرنے کے لیے عیدگاہوں کا رخ کیا کرتی تھی؟ جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اگر ہم قوموں کی تاریخ کا جائزہ لیتے ہیں تو ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ ہر قوم کی تاریخ میں ایسے دن پائے جاتے ہیں جن میں وہ کسی کھلے میدان میں جمع ہوتے ہیں، وہاں پر کچھ پروگرامز ہوتے ہیں، اچھے اچھے کھانے کھائے اور کھلائے جاتے ہیں اور خوشیاں منائی جاتی ہیں۔ تو عید کے ان دنوں کو عید یا تہوار کہا جاتا ہے۔ تو اسلام دین فطرت ہے، اسلام نے انسانی فطرت کا لحاظ کرتے ہوئے اپنے پیروکاروں کے لیے سال کے اندر خوشی کے 2 موقع فراہم کر دیے ہیں، ایک عید الاضحیٰ اور دوسرا عید الفطر۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کیا عورتوں کو عیدگاہ میں جانا چاہیے نماز پڑھنے کے لیے؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں صحابیات، تمام خواتین مسلمان عیدگاہ میں نماز پڑھنے کے لیے جاتی تھی۔ اس سے حضرت ام عطیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں حکم دیا، امرنا ان نخرج الحیض وذوات الخدور فیشہدن دعوتہم وجماعت المسلمین فیعتزل الحیض عن مصلاہن۔ حضرت ام عطیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتی ہیں کہ ہمیں حکم دیا گیا کہ ہم حائضہ عورتوں کو اور نوجوان بچیوں کو عیدگاہ کی طرف لے کر جائیں۔ حکم دیا گیا کہ ان کو لے کر جائیں، اور حائضہ عورتیں عید کی نماز سے الگ رہیں گی لیکن مسلمانوں کی جماعت دعا میں شریک ہوں گی۔ تو ان میں سے ایک صحابیہ نے سوال کیا، اللہ کے رسول کہ ہم میں سے کسی کے پاس اوڑھنے کے لیے چادر نہ ہو تو ہم کیا کریں؟ آپ نے فرمایا کہ وہ اپنی ساتھی سے ادھار چادر لے لے لیکن عیدگاہ ضرور جائے۔ اس سے ثابت ہوتا ہے کہ عورتوں کے لیے عیدگاہ جانا ضروری ہے، کہ عورتیں باپردہ ہو کر خوشبو لگائے بغیر عیدگاہ جائیں گی اور عید کی نماز پڑھیں گی، حتیٰ کہ جنہوں نے نماز نہیں پڑھنی وہ مسلمانوں کی دعا میں لازمی شریک ہوں گی، اور اس ٹائم عید کے موقع پر کی جانے والی دعا لازمی قبول ہوتی ہے کہ جو دعا انسان لے کر جاتا ہے اللہ تعالیٰ اسی دعا کو لازمی قبول کرتے ہیں۔ میں آپ کی طرف دوبارہ آتے ہیں اسی پوائنٹ پہ، علامہ صاحب آپ کو ایک بار پھر شامل گفتگو کریں تو یہ بتا دیں کہ اب آج کے دور میں عصر حاضر میں کیوں منع فرمایا جاتا ہے کہ خواتین کے لیے ضروری ہے اور بہتر ہے کہ وہ گھروں میں ہی نماز عید ادا کرے، اور ہمیں بھی یہی بتایا جاتا ہے کہ بہترین نماز عورت کے لیے یہ ہے کہ وہ ایک کمرے کے اندر اور 4 دیواری کے اندر ادا کرے؟ میں گزارا یہ کروں گا کہ اصل میں یہ کچھ مسائل جو ہے نا فقہی وہ ایسے ہیں کہ جن میں فقہ اربع اور فقہ خمسہ کے تھوڑا سا اختلاف پایا جاتا ہے۔ اس وجہ سے ان باتوں میں جو ہے ہمارے ہاں جو ہے وہ ہم جو احادیث پہنچی ہیں اور روایات پہنچی ہیں وہ یہ ہے کہ عورت کے لیے سب سے بہتر جگہ جو ہے نماز کے لیے وہ گھر کی جگہ ہے۔ ٹھیک ہے کہ چاہے فریضہ نماز ہو چاہے اور کوئی نماز ہو، عورت کے لیے باہر نماز پڑھنے کے بجائے گھر میں نماز پڑھنا زیادہ فضیلت رکھتا ہے۔ تو اس وجہ سے وہ ان کا اپنا مطمئن اور نقطہ نظر ہے۔ لیکن نماز عید کی بات ہو رہی ہے، باقی نماز عید کی بات کروں۔ نماز عید کے بارے میں بھی یہی ہے کہ جس طرح کے ڈاکٹر صاحب فرما رہے تھے، ہمارے ہاں پہلی تو بات ہے نماز عید فرض ہے ہی نہیں، نماز ہے ہی مسنون۔ غیبت امام میں اگر نبی یا امام موجود ہوں تو نماز فرض ہے، نماز عید غیبت امام مہدی میں ہمارے ہاں جو ہے وہ نماز عید فرض ہے ہی نہیں۔ جو مسنون یہ ساری چیزیں جو ہیں، باقی تہوار ہر قوم ہر دور میں تہوار مناتی رہی ہے، لیکن ہم بات کر رہے ہیں اسلامی نقطہ نظر کے نگاہ سے۔ اب ایرانی ہیں وہ نوروز کا تہوار مناتے ہیں، وہ ان کے ہاں چل رہا ہے، اس کو وہ عبادت کا درجہ دے کوئی درجہ دے، لیکن میں گزار کر اب وہاں پر وہ منا رہے ہیں۔ دراصل یہ آتش پرستوں کی تھی کہ جب بھی جناب نوروز نیا چاند سال کے بعد ہوتا تھا اس مناتے تھے، بہت بڑا کرتے ہیں۔ ہم اسلامی نقطہ نظر کی بات کر رہے ہیں۔ اسلامی نقطہ نظر کے حوالے سے جو ہے وہ خواتین کے بارے میں
یہ ملتا ہے کہ ان کو بہتر ہے. ہاں اگر چلی جاتی ہے گناہ نہیں ہے, یہ نہیں ہے کہ ان کے لیے جانا گناہ ہے, ٹھیک ہے, گناہ نہیں ہے, لیکن بہتر زیادہ ہے کہ وہ اگر وہاں پہ ادا کریں.